اٹھیں گے ملتان روڈ وہاڑے، حکمت سلطانی چھیڑ خانی کرتے ہوئے۔ ناظرین دوستو، ہم سلطان حق باؤ سے واپس آ رہے ہیں، موٹر سائیکل پہ چشتیہ واپس آ رہے ہیں، ابھی پولٹھنگی پہنچے ہیں، بہاڑی کا علاقہ ہے پولٹھنگی، تو گاؤں 57WB جا رہے ہیں، اس کے بعد ہم نے چشتیہ جانا ہے، تو ہمیں دے اجازت اکمل سلطانی شفا گیلانی خالص آزاد کے ساتھ، اللہ حافظ۔